حکمت اور صحت میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ میں آپ کا دوست حکیم جلال خان آپ کی خدمت میں بڑے شاندار والے نسخے کے ساتھ حاضر ہوں۔ لو جی آ گیا میں نوجوان بھائیوں، وہ نسخہ جس کا بہت بےصبری سے آپ کو انتظار تھا، یوں سمجھ لیجیے یہ ہے نسخوں کا باب۔ ماتر ایک ہفتے میں آپ کو رزلٹ اتنا شاندار نکل کے آئے گا کہ آپ خود حیرت میں پڑ جائیں گے کہ اتنی آسان سی چیز سے اتنا بہترین رزلٹ کیسے آ سکتا ہے، اور مردانہ طاقت ایسی ہو جائے گی جیسے آسمان کو چھو رہی ہے۔ جی ہاں، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کے نفس میں جو سختی کا ہے نا انتشار نہیں ہوتا ہے، خطرناک والا انتشار ہوگا، خطرناک والی سختی آئے گی، ڈھیلا پن لوز پن سب ختم، اور ویرے بھی گاڑا ہو جائے گا، اور ٹائمنگ تو ہو جائے گی بے پناہ۔ جی ہاں، بہت آسان سا نسخہ ہے، آپ اسے گھر میں بڑی آسانی سے استعمال کر سکتے ہیں، اور اس کو استعمال کر کے دیکھیں، ایک ہفتے میں اتنا رزلٹ نکل کے آ جائے گا کہ آپ خود حیرت انگیز ہو جائیں گے، حیرت میں پڑ جائیں گے۔ نسخہ ملاحظہ کر لیں، آپ چھوارے لے آئیں، کالے والے چھوارے، اسکرین پر آپ کو دکھائی پڑ رہے ہوں گے، جو کالے والے چھوارے ہیں یہ لائیں، اچھی کوالٹی کے آپ بازار سے لے آئیں، اور بادام لے آئیں۔ اب آپ نے کرنا یہ ہے، پہلے چھوارے بڑے بڑے لینے ہیں، چھواروں میں سے گٹھلی نکال کے پانچ چھوارے لے لیں، ایک دن کی ڈوز بتا رہا ہوں میں آپ کو، آپ اس کے اکارڈنگ آگے کرتے رہیں۔ یہ ایک دن کی ڈوز یہ ہے کہ پانچ چھوارے لے لیں آپ، اور چھوارے میں کیسے اندر سے اس کی گٹھلی نکال کے اس کے اندر ایک بادام کی گیری رکھ دیں، اسی طرح پانچ چھواروں میں پانچ بادام کی گیری رکھ دیں، اور ان چھواروں کو آپ آدھا کلو دودھ میں ابالنے رکھ دیں، اب اسے اتنا پکائیے اتنا پکائیے، دودھ پکتے پکتے آدھا کلو سے ایک پاؤ رہ جائے، بس اس کو نکال لیجئے اور وہ دودھ پی لیجئے، اور وہ جو چھوارے جو بادام والے ہیں ان کو اوپر سے کھا لیجئے۔ رات میں سوتے ٹائم اس کام کو کیجئے، اور کھٹے چیزوں سے پرہیز کریے، تلے بھنے سے پرہیز کریے گا، پھر آپ دیکھیے کتنا شاندار رزلٹ نکل کے آتا ہے، جو آپ نے سوچا بھی نہیں تھا وہ آپ کو فائدہ اس سے مل جائے گا۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، اپنا خیال رکھیں، مجھے اجازت دیں، ملتے ہیں نئے نسخے کے ساتھ، اللہ حافظ۔